अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 17 मार्च 2024 और इतवार का दिन है। सेनेट के इलेक्शन की बंदरबांट का लफ्ज़ इसलिए कह रहा हूँ, मखसूस रिश्ते देकर वो तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। 2/3 अक्सरियत लेके अब ये चीज़ें आगे जा रही हैं। और जो बड़ी बात मैं बता रहा हूँ आपको कि मिलिट्री कोर्ट्स को आइनी हैसियत देने के हवाले से काम हो रहा है। 2/3 अक्सरियत जहाँ IMF के हवाले से बातें हो रही हैं और जहाँ जजेस की एज बढ़ाने के हवाले से रिटायरमेंट है, तो वहाँ मिलिट्री कोर्ट्स को प्रोटेक्शन देने के हवाले से या मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल चलने के हवाले से भी जो है ना वो आने वाले दिनों में आप देखेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ज़रा हालात मुश्किल भी होने हैं, परेशान कुन भी होने हैं। और जिस तरह जंग लड़नी चाहिए उस तरह जंग नहीं लड़ी जा रही। यानी इलेक्शन कमीशन में जितने केसेस गए हैं वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तरफ जाने हैं। इलेक्शन ट्राइब्यूनल में बार बार मैं कहता हूँ उसके लिए फॉरेंसिक लोकल से नहीं करवाना। यहाँ पाकिस्तान के अंदर जितने लोग हैं वो कंप्रोमाइज्ड होंगे, वो बेचारे कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं उनके हाथ में। जो बाहर के ममालिक से आएंगे तो वो पॉसिबिलिटी है कि वो मेरिट पे आप तक चीज़ें बता सकें वो क्या हैं। और टाइम्स जो सिनेरियो आपको, जैसे इमरान खान साहब का मैंने आपको कहा कि ये मार्च यानी ईद से, छोटी ईद से पहले आ जाएंगे, नहीं तो थोड़ा बहुत लेट होगा। बजट पास करवाना है, बजट पास कराने में शायद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी नहीं हर्डल नहीं, ताकि ये जो कि बजट का एक बहुत बड़ा बर्डन होता है वो गुजरना चाहिए। और अगली जो लाएअमल चल रहा है 4 महीने का ये इलेक्शन का ट्राइब्यूनल वाला काम है, इसके अंदर ये लड़ाई चलनी है और ये लड़ाई बड़ी ज़ोरों शोर से पूरी मॉनिटर करनी चाहिए। एक एक कैंडिडेट के साथ खड़ा होना चाहिए और इसको लड़ना चाहिए। गर्मियों का सीज़न चल रहा है, गर्मियाँ बेहतरी की तरफ जाएंगी, तो ये गर्मी आप समझ लें जुलाई अगस्त में आकर मोटिवेट करने में, लोगों को इकट्ठा करने में, एंगेज करने में एक टाइम लगेगा। तो अक्टूबर और नवंबर के अंदर मैसिव मूवमेंट होगी और पॉसिबिलिटी है कि वो महीने ऐसे हों कि जो इस हुकूमत के जाने को, जहाँ अमेरिका में तब्दीली हो रही होगी, लेकिन यहाँ उससे पहले जो है 4 काम मैं देख रहा हूँ कि वो कोशिश करेंगे कि 9 मई के वाक़ये के हवाले से एग्जीक्यूट का काम जो है वो प्रोसेस। मैं तो इसमें फिर भी ये कहूँगा कि इसमें जनरल एमनेस्टी मिलनी चाहिए। फ़ैसला उन्होंने करना है, फ़ैसला साथ ने, लेकिन मैं तो ये बात करूँगा और ये मैं करता रहूँगा। दूसरा ये है आइन में तरामीम करनी है और आइन में तरामीम स्पेसिफ़िक नेशनल फाइनेंस कमीशन और मामलात के हवाले से, परमिशन IMF की जो कंडीशनलिटीज़ है उसको पूरा करने के हवाले से, लेकिन साथ साथ जजेस की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने के लिए, म्याद जो रिटायरमेंट है वो बढ़ाने के लिए, वो भी कुछ तयशुदा चीज़ें हैं जो आने वाले दिन खुल के सामने आएंगी। इस पर लॉयर्स बड़ी मुस्तैदी से तैयार बैठे हैं, वो भी खुल कर सामने आएंगे। और तीसरा जो है कि 9 मई के वाक़ये में सज़ाएँ देने के हवाले से मिलिट्री कोर्ट्स, जो कि कोर्ट ICA मुझे नहीं आइनी और कानूनी तौर पर नज़र नहीं आता कि वो चल सके और अल्टीमेटली वो ICA डिसमिस होनी है, तो उसके हवाले से भी ये होगा। जिस तरह से 2/3 अक्सरियत पूरी की गई है, यानी रिकाउंटिंग में भी हज़ारों वोट उलट पलट हो गए, ये भी एक रिकॉर्ड है, ये भी रिकॉर्ड कायम होना है। चलें, फैसलवाड़ा ने अब ये अली मीन गंडापुर के लिए मुश्किल हालात पैदा होंगे। एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से बात, लेकिन कागजात नामजद की MQM की तरफ से जमा करा दिए गए हैं, तो किन किन ने कागजात जमा करवाए हैं वो भी आएंगे। सेनेट की मैं डिटेल जो है नशिस्तों के हवाले से आपको मैं बता चुका हूँ। अनवार काकड़ और मोहसिन नकवी ने भी सेनेट के इलेक्शन लड़ने का कागजात नामजदगी जमा करा दिए। और अबुल हसनात जुल्करनैन जो साइफर वाले जज साहब हैं, उन मिसकंडक्ट का इल्ज़ाम आयद किया गया है। और अली मीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। और अब अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड जो मैं मुलाकात के लिए गया था, उसकी समाअत 20 मार्च के लिए मुलतवी होगी। हफ्ते में एक ही दिन समाअत होनी चाहिए। केस है कुछ नहीं, मैंने सारी प्रोसीडिंग देखी हैं। अलकादर यूनिवर्सिटी के CFO से इजरा थी आज, और बड़ी अच्छी इजरा। अब सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फ़ैसला करना है, सिर्फ इमरान खान का कोई नहीं है। बाकायदा जितना काम है वो एक बोर्ड बना हुआ है। और ये भी आपको पता है ज़मीन आई
زمین باقاعدہ وہاں پر ٹرسٹ بنا، ٹرسٹ کھڑا ہے، ٹرسٹ کام کر رہا ہے، 1 روپیہ بھی اس میں سے ذات کے لیے پیسے نہیں نکالے گئے، تو یہ والا بھی چپیٹ پڑنے والی ہے۔ لیکن حالات اگر بہتر ہوں گے تو تب دیکھے گا۔ اب میں نے جو فیصل واڈا نے جو کہا کہ رمضان کے بعد علیم کا پریشانیاں شروع ہوں گی، یہ میری کچھ سمجھ سے باہر ہے، لیکن اگر میں سمجھنا بھی چاہوں تو کیا ہونا ہے، گورنر راج تو لگ نہیں سکتا۔ گورنر راج کی تاریخ سب صدر کے عہدے پہ آ چکے ہوئے ہیں۔ گورنر راج پنجاب میں لگایا تھا تو 2 مہینے چلا تھا سلمان تاثیر کے دور میں، وہ آپ لوگوں کو اندازہ ہے۔ تو یہ گورنر راج لگا کے اگر اس طرح کنٹرول کرنا ہے تو ملک میں اور زیادہ حالات خراب ہوں گے، اور یہ گورنر راج لگانے کی غلطی نہیں کریں گے، ڈرائیں گے ضرور، یہ بتائیں گے ضرور۔ انہوں نے اپنی حکومت کرنی ہے ناجائز طریقے سے، بدمعاشی سے حکومت کرنی ہے کوئی نہیں۔ اگلی خبر میں آپ کو دیتا چلوں کہ میں جو مہنگائی وغیرہ ہے اس پہ بھی پٹیشن پبلک انٹرسٹ میں آ رہا ہوں، کچھ پہلے چلتے رہے تھے لیکن اب دوبارہ نئے سرے سے لے کر میں اس کو آؤں گا، ٹھیک ہے جی۔ پاکستان کے انتخابات میں خرید و فروخت ہوتی رہی ہے، تاریخ بھی ہوتی رہی ہے، دھاندلے یہ ہوتے رہے ہیں، اور یہ سب قصور آ رہا ہے۔ آج جو مرضی کہے، ان سب کو کہا جائے کہ قرآن مجید میں ہاتھ رکھ کر کے سب بھاگ جائیں گے۔ اور یہ سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے اب جنرل سیٹوں پہ تو حامد خان صاحب اور زلفی بخاری جیت جائیں گے۔ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کے اوپر اب دیکھنا ہے کہ اس پہ ووٹ آپ کے پاس ہیں یا نہیں ہے۔ اس میں چاہے ڈاکٹر یاسمین راشد کو تو میں دیکھ رہا ہوں، خاتون کی نشست کے اوپر وہ بڑا مشکل نظر آتا ہے۔ باقی آپ یہ طریقہ کار جو سینٹ کے الیکشن کا سمجھنا ہے اس میں ہے کیا، صوبائی اسمبلیوں کے لوگ جو ہے نا جو ایم پی ایز ہیں وہ ووٹ ڈالتے ہیں، جو وفاق کی سیٹیں ہیں اس میں نیشنل اسمبلی کے ڈالتے ہیں۔ 11 سیٹیں ہیں، 7 جنرل ہیں، 2 خاتون کی ہیں، 2 ٹیکنوکریٹ کی ہیں، یہ 11 آ جائیں گی، اور 44 سیٹیں یہ بنتی ہیں۔ 52 سیٹوں پہ یہ الیکشن ہونا ہے، 2 مائنورٹیز کا بھی الیکشن ہونا ہے، اور ٹیکنوکریٹ اور خواتین کی اسلام آباد سے جو اسلام آباد سے سیٹوں سے الیکشن ہونا ہے، وہ اس میں قومی اسمبلی کے لوگ ووٹ ڈالیں گے، اور جو صوبائی اسمبلیوں کے حوالے سے صوبائی اسمبلی میں خیبر پختونخوا میں آپ کی تعداد زیادہ ہے، پاکستان تحریک انصاف کی زیادہ سیٹیں لے جائیں گے آپ۔ کراچی میں بھی، سندھ میں جو آپ کے سامنے ہے جو دھاندلا ہوا ہے، بلوچستان کے اندر بھی اور پنجاب کے اندر بھی جتنی سیٹیں ہیں اسی کے مطابق آپ حصہ بہ مطابق جسہ آپ لے سکیں گے۔ تو یہ ہے ساری پوزیشن۔ انوار اللہ کاکڑ اور محسن نقوی اور متحدہ مجلس وحدت مسلمین کے علامہ ناصر عباس نے بھی سینٹ کا الیکشن لڑنے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں، اور طلال چودھری کو بھی سینٹ کا ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ طلال چودھری بھی سینٹ کا الیکشن امیدوار بنے گا، باقی پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ علیم گنڈا پور نے عمران خان سے ملاقات کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے، اور اڈیالہ جیل میں سیاسی اور قانونی مشاورت کے لیے ملاقات کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ اسپیشل اٹارنی ہدایت اللہ کے ذریعے درخواست دائر کی ہے۔ وزارت داخلہ کمشنر، ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، سپرنٹینڈنٹ جنرل کو فریق بنایا گیا ہے۔ اب جو اگلی بات جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کے جج جو ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین ہیں، جنہوں نے سائفر کے کیس میں عمران خان صاحب کو سزا دی ہے، مس کنڈکٹ کا الزام آ گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایڈمنسٹریٹو کمیٹی کو معاملہ انتظامی سائٹ پر دیکھنے کے لیے نوٹ لکھ دیا ہے۔ عدالت کا کہنا بڑا واضح طور پر ہے کہ اس مرحلے پر جج سے متعلق کسی قسم کی آبزرویشن دینے سے تعامل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دہشت گردی کے مقدمے میں عامر مسعود مغل کی درخواست ضمانت منظور کر لی ہے۔ اور اڈیالہ جیل کا میں نے آپ کو بتا دیا تھا، عمران خان صاحب پورے فل سوئنگ میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے ٹائم لائن بھی دے دی ہے، آپ تک چیزیں بھی باری بتا دی ہیں۔ سیاسی جماعتوں کی نیندیں حرام ہیں، انہیں اندازہ ہے۔ میں مختلف ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کر یہ بات کرتا ہوں تو کہتے ہیں افہام و تفہیم۔ کیا افہام و تفہیم؟ افہام و تفہیم میں کیا حل کرنا چاہتے ہیں؟ افہام و تفہیم میں حل کرنے کے لیے آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں ہے۔ آپ کیا لوٹ مار کیسے کرنی ہے، کیسے اکٹھے ہو کے کرنی ہے، یہ طے ہوگا، یہ افہام و تفہیم ہے۔ آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں۔ آپ مینڈیٹ، چوری کا مینڈیٹ لے کر آپ اگر بیٹھے ہیں اور آپ کہتے ہیں ہمارے ساتھ صلح صفائی سے، کیا صلح صفائی سے چلنا ہے؟ میرا ایک سوال ہے آپ سے، کیا صلح صفائی سے چلنا ہے آپ سے؟ آپ نے پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی ایک اسمبلی وقت سے پہلے تحلیل کی تھی تاکہ الیکشن کرائے، آپ نے الیکشن نہیں کرائے، یہ بھی یاد رکھیے گا، نہیں کرائے الیکشن آپ نے، اور داغ بیل ڈال دی کہ نگران حکومت ناجائز طور پر، غیر آئینی طور پر حکومت کرتی رہے، اور وہی جو پی ڈی ایم 1.0 تھی اسے پی ڈی ایم ہاف، پی ڈی ایم 0.5 سے پی ڈی ایم 2 تک چلے گئے ہیں، اور وہی لوگ آ کر
اس حکومت کا حصہ بھی نہیں، وہی تسلسل چلا آ رہا ہے، اور وہ یہ تسلسل اس ملک کے لیے بہتر نہیں ہے۔ ان کے پاس کچھ نہیں ہے، اگر ہوتا کچھ تو چیزیں سامنے لے کر آتے۔ باقی اللہ ہی حافظ ہے، یاد چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔